ناظرین کرام آپ کے لیے حاجی بخمنیر صاحب کا جو آخری دیدار ہے وہ آپ کو لوگ کو کرا دیتے ہیں. بس ہر ایک انسان نے اسے دنیا سے آخرت کی طرف جانا ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت, ہر روح نے اس موت کا ذائقہ چکھنا ہے اور اس دنیا سے آخرت کی طرف منتقل ہونا ہے. تو بس کامیاب شخص وہی ہے اور ہوشیار بندہ وہی ہے جو آخرت کے لیے موت سے پہلے تیاری کر لے, اپنے رب کو راضی کر لے اور اپنی آخرت سوارے. جس طرح کہ ہم نے حاجی بخمنیر صاحب کو دیکھا کتنے لوگ ان کے جنازے میں شریک ہو رہے ہیں, شریک ہونے کی کوشش کر رہے آ رہے ہیں اور لوگ چاہ رہے ہیں کہ ہم جنازے میں شریک ہو کر ہماری بھی مغفرت ہو جائے. تو جس طرح انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کو راضی کیا, ہم بھی اپنی زندگی کو سوارے اور اپنی آخرت کو بنائے تاکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہم کامیاب ہوں. تو آئیے آپ کو کرا دیتے ہیں, آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں آخری دیدار آپ کرا لیں. ماشاء اللہ بڑا مجمع آیا ہوا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.